بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ جہاں کہیں پر بھی ہوں گے خیریت سے ہوں گے. ویڈیو میں اینڈ تک ہمارے ساتھ رہیے گا، اور ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا. تو چلیں شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو. آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے دکھائے گئے ہیں پیاری سی کیوٹ سی بچیوں کے لیے بہت خوبصورت سے فراک کے ڈیزائن آپ کو یہاں مل جائیں گے. سمر کا سیزن ہے، سیزن میں ہر کوئی چاہتا ہے کہ اپنے بچوں کو ایسے کپڑے پہنائیں جو بہت ہی کمفرٹیبل ہوں اور وہ دیکھنے میں بھی خوبصورت لگیں، جنہیں پہن کر آپ کی بچیاں بھی کیوٹ سی لگیں. کیونکہ ڈریس اگر خوبصورت ہوگا تو آپ کی بچیاں اور بھی زیادہ خوبصورت لگیں گی. آپ اپنے لیے اگر کوئی سوٹ خریدتے ہیں لان کا گرمیوں میں، تو اس میں سے آپ پیس بچ جاتے ہیں، تو اس میں سے پیس کی مدد سے چھوٹی بچیاں آپ کے گھر میں موجود ہیں تو وہ آپ ان کے لیے فراکس بنا سکتی ہیں، شلوار قمیض بنا سکتی ہیں. اور اب یہاں سے آپ کو اس ویڈیو میں بہت سے آئیڈیاز، بہت سے ڈیزائننگ فراکس کی دکھائی گئی ہے کہ آپ اس طرح سے انہیں ڈیزائننگ کر کے آپ اپنی بچیوں کو بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز کے ڈیزائننگ کے یہاں سے دیکھ کر فراکس پہنا سکتی ہیں، جو بہت ہی اسٹائلش خوبصورت سے کیوٹ سے فراکس کے ڈیزائن آپ کو یہاں دکھائے گئے ہیں. آپ لوگوں کو یہ تمام ڈیزائن پسند آئیں گے تو ہمیں آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کے ڈیزائن کیسے لگے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.